اے محمد باقی، اے محمد باقی، اے محمد باقی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ امام محمد باقر علیہ السلام کی شہادت کی مناسبت سے تعزیت و تسلیت پیش کرتے ہیں۔ حضرت محمد باقر علیہ السلام کی شان میں کچھ اشعار ہیں جو پیش کر رہے ہیں۔ علم کا شہر نبی در ہے امام باقر، علم کا شہر نبی در ہے امام باقر، وارث علم پیمبر ہے امام باقر، وارث علم پیمبر ہے امام باقر۔ زہ قسمت کی ہیں فرزند علی ابن حسین، زہ قسمت کی ہیں فرزند علی ابن حسین، والد حضرت جعفر ہیں امام باقر، والد حضرت جعفر ہیں امام باقر۔ جو گھٹانے سے کبھی گھٹ ہی نہیں سکتا ہے، جو گھٹانے سے کبھی گھٹ ہی نہیں سکتا ہے، علم کا ایسا سمندر ہے امام باقر، علم کا ایسا سمندر ہے امام باقر۔ ہے میرے سر کی بلندی کا مقدر سجدہ، ہے میرے سر کی بلندی کا مقدر سجدہ، اور سجدوں کا مقدر ہے امام باقر، اور سجدوں کا مقدر ہے امام باقر۔ کس طرح مد مقابل ہو کوئی دشمن دین، کس طرح مد مقابل ہو کوئی دشمن دین، فرد ہوتے ہوئے لشکر ہے امام باقر، فرد ہوتے ہوئے لشکر ہیں امام باقر۔ آج بھی کہتے ہیں دنیا سے یہ ان کے اقوال، ہر صدی کے لیے رہبر ہیں امام باقر، ہر صدی کے لیے رہبر ہیں امام باقر۔ خلق و ایثار و خلق و ایثار میں ہیں احمد مرسل کی مثال، خلق و ایثار میں ہیں احمد مرسل کی مثال، عالم غیظ میں حیدر ہیں امام باقر، عالم غیظ میں حیدر ہیں امام باقر۔ عظمت خانہ کعبہ ہے انہی کے دم سے، عظمت خانہ کعبہ ہے انہی کے دم سے، زینت مسجد و منبر ہے امام باقر، زینت مسجد و منبر ہے امام باقر۔ کس میں دم ہے جو فضائل کا احاطہ کر لے، کس میں دم ہے جو فضائل کا احاطہ کر لے، ایک کمالات کا دفتر ہے امام باقر، ایک کمالات کا دفتر ہے امام باقر۔ قید خانے میں حکومت نے رکھا ہے پھر بھی، قید خانے میں حکومت نے رکھا ہے پھر بھی، اپنے مقصد میں مظفر ہے امام باقر، اپنے مقصد میں مظفر ہے امام باقر۔ ان کو راضی رکھو خالق کو جو خوش رکھنا ہے، ان کو راضی رکھو خالق کو جو خوش رکھنا ہے، مالک مرضی داور ہے امام باقر، مالک مرضی داور ہے امام باقر۔ یہ ہے زیغم کی تمنا کہ ملے علم اسے، اس لیے اس کی زبا پر ہیں امام باقر۔ اے محمد باقر، اے محمد باقر۔